بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. محترم سامعین، محترم ناظرین، آپ کی خدمت میں بہت ہی مؤدبانہ السلام علیکم. آج کے فیبرک ڈیٹیلنگ سیشن میں ہم آپ کے لیے کھدر اسپیشل کھدر ونٹرز کے حساب سے جو ہے کھدر فیبرک پہننے والے لوگ بہت ڈیمانڈ کرتے ہیں، اسے بہت پسند کرتے ہیں، اور ان کی خاص فرمائش پہ آپ کے لیے الرشید کا ونٹر کھدر لے کر حاضر ہوئے ہیں، جسے کڑک کھدر بولتے ہیں. یہ کلف والا کھدر ہوتا ہے اور بہت فائن کوالٹی ہے، بہت پریمیم کوالٹی کھدر جو لوگ پہننا پسند کرتے ہیں ان کے لیے یہ خاص تحفہ ہے. اس کا جو فیبرک ڈیمونسٹریشن ہے وہ دیکھیں، میں آپ کو دیتا ہوں. یہ دیکھیں، یہ کلف لگی ہوئی ہے، اسے آپ اسے واش کرنے کے بعد بھی یہ کڑکنیس اس میں قائم رہے گی، اور آپ اسے کلف لگا کے یوز کریں، بہت زبردست ہے. ونٹر میں گرم، اس کی جو تاثیر گرم ہے. پیور سوتی دھاگوں سے بنایا گیا کھدر ہے الرشید، بہت خوبصورت برانڈ ہے، اور ہمارے پاس اس کی ہول سیل جو ہے وہ ایجنسی ہے، آپ کو ہول سیل ریٹ پر ہماری شاپ سے ملے گا. ہماری شاپ ہے کپڑا سٹور، راجبا روڈ، جنگ بازار، فیصل آباد. اور اگر آپ اسے آن لائن آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ 03201259090. اس میں ہمارے پاس 8 خوبصورت کلرز ہیں، لائننگ میں ہے یہ کھدر، اور بہت زبردست اس کی جو ہے وہ لک ہے، بہت زبردست اس کی ڈیمانڈ ہے، بہت زبردست اس کا ایک خاص پہچان ہے الرشید کھدر کی. یہ 8 جو سوٹ کا سیٹ ہے آپ کو ہول سیل ریٹ میں ملے گا صرف اور صرف 14,500 روپے میں. اور اگر آپ ایک سوٹ آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ایک سوٹ آپ کو ملے گا 2,250 روپے میں، 100 روپے ڈیلیوری چارجز ہوں گے. اور بہترین کوالٹی فیبرک ہے جی اس میں. یہ پیور وائٹ کلر ہے، آف وائٹ کلر ہے، یہ ہے اسکن کلر، یہ ہے ایکوا گرے کلر، یہ ہے پرپلش پرپل گرے کلر، اور یہ ہے جی اس میں بلوئش کلر، یہ ہے گرین کلر، اور یہ ہے جی اس میں ایش گرے یا اسموک گرے. یہ 8 خوبصورت کلر ہیں، آپ اس میں سے کوئی ایک سوٹ بھی آرڈر کر سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو پورا سیٹ منگوائیں، اپنی ونٹرز کا سیزن جو ہے بہترین انجوائے کریں. کڑک کھدر استعمال کرنے والوں کے لیے بہت خوبصورت اور نایاب چیز ہے یہ. بہت شکریہ، ہمارے پیج کو وزٹ کرتے رہا کیجئے، کیونکہ ہمارے پاس بہت سی ورائٹیز جو ہیں وہ ڈیلی بیس پہ اپڈیٹ ہوتی ہیں، اور آج کل ونٹرز کے لحاظ سے بہت زبردست ورائٹیز ہیں ہمارے پاس ہماری شاپ پہ، اور انشاءاللہ آپ کی خدمت میں بہترین کوالٹی فیبرک لے کر حاضر ہوتے رہیں گے، کیونکہ ہماری خاص پہچان ہے کوالٹی اور ہماری جو معیار ہے. تھینک یو ویری مچ جی، خدا حافظ.